والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، حدیث قدسی اور قرآن کریم میں کیا فرق ہے؟ الحمدللہ اس سے پہلے کئی فروق بتا چکے ہیں، انشاءاللہ اس درس میں بھی کچھ فرق آپ کے سامنے بتائیں گے. محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو اتارا تو قرآن کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ نے لے لیا ہے، جیسا کہ سورہ حجر میں کہا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. حالانکہ اس سے پہلے جو کتابیں آسمانی تھیں ان کی کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے علماء کے حوالے کر، جیسا کہ اللہ نے سورہ مائدہ میں فرمایا بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَا. لیکن حدیث قدسی کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا ہے، لیکن یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ تاریخ کے مختلف ادوار میں ایسے ایسے محدث کو پیدا کرے گا جو حدیث کی غلط تعویل کرنے والے، حدیث کا غلط مطلب بیان کرنے والے، موضوع ضعیف حدیثوں کے ذریعے استدلال کر کے امت کا جو ہے مزاج بگاڑنے والے لوگوں کے درمیان میں اللہ تعالیٰ ایسے علماء کو پیدا کرے گا جو مکمل طور پر جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث دفاع کرتے رہیں گے. اور یہ بات بھی آپ کو معلوم ہے کہ صحیح بخاری انہوں نے جو ہے لکھی کیوں، اس کے بارے میں امام بخاری خود کہتے ہیں ایک دن میں اپنے خواب میں دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے کچھ مکھیاں ہیں، ان مکھیوں کو میں مکمل طور پر جو ہے دور کر رہا ہوں. خواب کی تعبیر دیکھ کر انہوں نے جو ہے صحیح بخاری لکھی، تو صحیح بخاری کی تعلیم کا سبب بیان کرتے ہوئے خود امام بخاری کہتے ہیں جیسے میں نے اس خواب میں مکھیوں کو دور کیا تو گویا میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ پر جو آنچ آ رہی ہے ان آنچ کو دور کر رہا ہوں. اس مقصد کے تحت میں اس کتاب کو جو ہے اس کتاب کی تعلیف کر رہا ہوں. اور ایسی کڑی شرطیں امام بخاری نے رکھیں، آپ دیکھیں گے ایسی کڑی شرطیں امام مسلم کے پاس بھی نہیں تھیں. تو معلوم یہ ہوا کہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا ہے مگر احادیث قدسیہ کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا ہے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ احادیث قدسیہ میں ضعیف بھی ہے، موضوع بھی ہے، من گھڑت سب بھی ہیں. اسی طریقے سے احادیث قدسیہ اور قرآن میں فرق یہ ہے کہ قرآن کی روایت بالمعنی جائز نہیں ہے. ایک آیت ہے جیسے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اس آیت کو آپ روایت بالمعنی ذکر نہیں کر سکتے، بلکہ اسی آیت کو بالفاظ دیگر ایسے پڑھنا ہوگا، آپ کو انہی الفاظ کو باقی رکھنا ہوگا. مگر دیکھیں گے حدیث قدسی کو اگر چاہتے ہیں تو ہم جو ہے الفاظ بدل بھی سکتے ہیں، جیسا کہ انس رضی اللہ عنہ جہاں تک ان کو حدیث یاد ہوتی تو حدیث بیان کرتے لیکن آخر میں آ کر کہتے او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو لہٰذا معلوم یہ ہوا کہ قرآن کی روایت بالمعنی حرام ہے مگر حدیث قدسی کی روایت بالمعنی جو ہے جائز ہے. اسی طریقے سے قرآن کریم میں اور احادیث قدسیہ میں فرق یہ ہے کہ قرآن کی جو ایک آیت ہوتی ہے جہاں اللہ دائرہ ہوتا ہے تو وہاں ایک آیت بھی کہتے ہیں، ایک جز بھی ہے اور ایک رو سجدہ بھی ہوتا ہے، لیکن حدیث قدسی میں نہ تو اس میں جو ہے کوئی آیت ہوتی ہے نہ کوئی اجزاء ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اور ایک فرق ذکر کیا، کہا کہ قرآن کریم کی تلاوت کے لیے اعوذ باللہ پڑھنا چاہیے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ النحل میں فرماتا ہے فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. اور علامہ ابن تیمیہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اعوذ باللہ پڑھنے کے بعد اگر قرآن کی کوئی سورت شروع ہو رہی تو وہاں بسم اللہ یہ پڑھنا چاہیے، مگر حدیث قدسی کو پڑھنے کے لیے نہ اعوذ باللہ چاہیے نہ بسم اللہ چاہیے. مگر آج ہم اپنے معاشرے میں علماء کو بھی دیکھتے ہیں، کچھ عام لوگ بھی ہیں جب حدیث کو پڑھتے ہیں تو اعوذ باللہ پڑھتے ہیں، حالانکہ نہیں پڑھنا چاہیے. قرآن کو پڑھتے ہو اعوذ باللہ پڑھنا چاہیے، بسم اللہ پڑھنا ہے سورج اگر شروع ہو رہی ہو، ورنہ تو حدیث قدسی کے لیے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تمام فروق اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو دراسات فی علوم القرآن، سعودی عرب کے ایک مشہور عالم دین ہے، تفسیر میں بڑا ان کو جو ہے درک حاصل ہے، فہد الرومی حفظہ اللہ دمام سے تعلق رکھتے ہیں. تو فہد الرومی نے دراسات فی علوم القرآن صفحہ نمبر جو ہے 23 اور 24 میں اس کا ذکر کیا ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. ورنہ اور کچھ ایسے فروق بھی ہیں جو صوفیوں کی طرف سے بنائے گئے ہیں، ان تمام فروق سے جو ہے صرف نظر ہم نے اہل علم کے صحیح اقوال کی روشنی میں یہ تقریباً جو ہے 10-11 فروق ہم نے آپ کے سامنے رکھے. لہٰذا کبھی بھی کہیں قال اللہ تعالیٰ دیکھ کر آپ اس کو قرآن کی آیت نہ سمجھیں،
اس سے پہلے کے درس میں ہم نے آپ کے سامنے بتایا تھا کہ ایک محقق جو ہے ایک حدیث قدسی کی تخریج کر رہا ہے، پورا قرآن تلاش کیا جا کے بولا یہ حدیث قدسی مجھے قرآن میں نہیں ملی، لہذا اس طرح کے لطیفہ نہیں ہونا چاہیے۔ آج کے دور میں علمی دقت اور باریکی علماء میں خود نہیں ہے، عوام میں چے جائے کہ ہم عوام کو جو ہے دوش دیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لہذا کہیں بھی قال اللہ تعالیٰ اگر ہوتا ہے تو مطلب وہ قرآن کی آیت نہیں ہے، بلکہ قرآن ہمیں اتنا پڑھنا چاہیے مکمل طور پر کثرت سے کہ ہمیں دیکھتے ہی معلوم ہو جائے کہ یہ حدیث قدسی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں احادیث قدسیہ میں قرآن آیت میں جو فرق ہے اس کو مد نظر رکھ کر زندگی گزارنے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا۔